हमने इमरानियत दौर में बहुत मुश्किलातें और FIR हमारे पे हुई हैं। हमने FIR हमारे पे काटी गई, लेकिन हमने मियाँ नवाज शरीफ, मियाँ शहबाज, हमजा शहबाज का साथ नहीं छोड़ा। मैं कहता हूँ हमजा शहबाज अपने हलके को अपना घर समझता है। हमजा शहबाज एक विजन का नाम है। हमजा शहबाज एक दुखी इंसानियत का खिदमतगार का नाम है। मेरे वालिद साहब दुनिया से चले गए, रुखसत हो गए, अल्लाह उनकी अपने जवारे रहमत में जगह अता करें। वो उन्होंने मेरी अशरफ भट्टी साहब के हाथ में बाजू पकड़ाया। हमारे पाकिस्तान के साथ मैं हूँ आपका सैदर अली नाज़िर। इस वक्त वैसे जो शख्सियत मौजूद है वो किसी तारुफ की मुताज नहीं है। सीनियर ताजर हैं, सीनियर रहनुमा है मुस्लिम लीग नून के। पाकिस्तान में ऐसा कोई शख्स नहीं होगा जो उनको जानता ना हो, और अगर लाहौर शहर की बात की जाए तो लाहौर में भी ऐसा कोई शख्स नहीं है जो उनको जानता ना हो। चेयरमैन है अंजुमन ताजरान लाहौर के भी, और सीनियर रहनुमा भी है मुस्लिम लीग नून के हाफिज़ अताउर रहमान जट मिर्ज़ा मौजूद है। इनसे पूछता मौजूदा जो सूरत हाल है हुकूमत की, इसको ये किस तरह देख रहे हैं? सर बहुत शुक्रिया, आपने हर बार की तरह इस बार मुझे टाइम दिया है। किस तरह देख रहे हैं मौजूदा जो सूरत हाल है मुस्लिम लीग नून की? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आज ये बात बताना चाहता हूँ आपको और पाकिस्तानी कौम को, कि पाकिस्तानी कौम को ये बताना, जब पाकिस्तान में माशी बहरान था तो हर तरफ यही नारे लग रहे थे, दूसरी पार्टियां लगा रही थी कि मुल्क डिफ़ॉल्ट होने जा रहा है। मैं कहता हूँ मियाँ शहबाज शरीफ की मेहनत ने और हाफिज़ मुनीर जो हमारे जनरल हैं, चीफ मार्शल हैं, उनकी अनथक मेहनत ने इस मुल्क को डिफ़ॉल्ट होने से बचाया। उसके ऊपर ये मुल्क डिफ़ॉल्ट होने गया। वो 3.5 साल का जो दुरानिया था उसमें कोई तरक्याती काम नहीं हुए और कोई उसमें प्रोजेक्ट नहीं लगे, तो इसलिए हमेशा हर वक्त ताजों पे कोई ना कोई टैक्स आयद किए जा रहे थे जो मईशत के हवाले से बनते नहीं थे। अच्छा सर, जब इमरान खान की हुकूमत थी तो तब मुस्लिम लीग नून को बहुत से लोग छोड़ के चले गए थे, उनके वर्कर, उनके वोटर सपोर्टर। आपने उनको नहीं छोड़ा, क्यों? इसकी क्या वजह बनी? देखें, मैं कहता हूँ कि मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने रियासत को बचाया, सियासत को नहीं बचाया। लोगों से बातें सुन ली और पाकिस्तान में जो माशी इस्तेकाम है उसको लाने में मियाँ शहबाज शरीफ और चीफ मार्शल साहब का बहुत बड़ा हाथ है। अच्छा, आपने नवाज शरीफ साहब के साथ भी काम किया है और शहबाज शरीफ साहब के साथ भी। हमजा के तो मेरी नज़र में तो आप कहते हैं कि राइट हैंड है, तो किस तरह इन तीनों में डिफरेंट, किस तरह सबसे ज़्यादा मज़ा किसके साथ आया आपको काम करने? देखें, मियाँ नवाज शरीफ साहब से काम किया है, लेकिन वो एक मसीहा है। वो पाकिस्तान को मुश्किल से निकालना चाह रहे हैं। नून वाले तो कह रहे हैं बहुत अच्छी तरमीम है, लेकिन अपोजिशन वाले मुखला कह रहे हैं कि ये तरमीम से नाकाबिल तो कबूल है। इसके ये पाकिस्तान की ज़रूरत थी 27वीं आईनी तरमीम, क्योंकि हर इदारे को अपनी डोमेन में रह के काम करना चाहिए। ये नहीं कि पकौड़ों और समोसों पे ज़्यादा खुद नोटिस लिया जाए और जिसका चाहे इलेक्टेड वज़ीर आज़म को घर भेज दिया जाए। ये करा एहतसाब होना चाहिए हर जगह पे, हर महकमे में जो काली भेड़ें हैं उनका एहतसाब होना चाहिए। ये अदलिया हमारे लिए एक किबले का तयन करती है। एक अदलिया हमारा सुप्रीम इदारा है, इसका हमें ख़ास तौर पर इसके लिए हमें मेहनत करनी है और इसमें जो भी आईनी इस्लाहात हैं उसको करना ज़रूरी है। अच्छा, मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है और मुस्लिम लीग नून ने ही ताजरों के ऊपर जो सा टैक्स भी लगा रही हैं और जगह जगह जो से वैसे कह रहे हैं तो काम ठीक भी कर रही हैं, खैर जो उनसे कानूनी तमीरातों को जो सा पसावार किया जा रहा है, लेकिन आप इसको किस तरह? मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है। मुस्लिम लीग नून ने हमेशा ताजर और तजारत को फ़रोग़ के लिए काम किया है। मैं कहता हूँ कि मियाँ शहबाज शरीफ साहब ने जैसे दलेरी के साथ और बुर्दबारी के साथ और चीफ मार्शल साहब ने जो जंग लड़ी इंडिया के साथ, पूरी दुनिया में ग्रीन पासपोर्ट की इज़्ज़त और मुकाम दिलाया। और ये जो टैक्सेस के हवाले से बात है वो अल्हम्दुलिल्लाह मुझे यकीन है कि मियाँ शहबाज शरीफ साहब ताजरों के साथ मफाहमत के बगैर कोई टैक्स इंक्लूड नहीं करते। और पाकिस्तान की तरक्की की ज़ामन सिर्फ मुस्लिम लीग नून है।
اور آپ نے کہا کہ میاں شہباز شریف صاحب کے ساتھ کام کر کے کیسے لگا. میں کہتا ہوں کہ میاں شہباز شریف صاحب کے ساتھ مجھے کام کر کے ایسے لگا جیسے ایک خادم اعلیٰ اور خادم خدمت گار کے ساتھ کام کر رہا ہوں. انہوں نے دن دگنی رات چگنی پنجاب میں ترقی کی. ان کا جو اسٹرکچر ہے, جو ان کے دوار میں کام ہوئے ترقیاتی, وہ آج ایک منہ بولتا ثبوت ہے. اور میاں شہباز شریف صاحب ایک بہترین محنتی, وہ جیسے قائد اعظم محمد علی جناح صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تھا, کام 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 دن رات کام. وہ میاں شہباز شریف صاحب پر بالکل بات فٹ ہوتی ہے اور ان کے ویژن کو لے کے چلے ہیں. اچھا اگر حمزہ شہباز جو سے وہ کہتے ہیں پہلے تو ہر ویڈیو میں آتے تھے, کام کرتے نظر آ رہے تھے کہ ان کی سنوائی نہیں کی جا رہی, ان کی سنی نہیں جا رہی, یا عہدہ نہیں ملا اس لیے کچھ پیچھے پیچھے لائے گئے. اس کو کس طرح دیکھیں؟ میں میاں حمزہ شہباز صاحب کے ساتھ کام کیا ہے اور دیکھا ہے ضمنی الیکشنوں میں ہر جہاں پہ پارٹی کی طرف سے جہاں بھی ہماری ڈیوٹی لگی ہے ہم نے دن رات کام کیے ہیں. میاں حمزہ شہباز صاحب جو ہیں وہ غریب پرور آدمی ہیں, لوگوں کے دلوں میں ان کی عزت ہے اور دلوں کے مسیحا ہیں. وہ اپنے حلقے کو اپنا گھر سمجھتے ہیں. کبھی بھی انہوں نے کسی کی خوشی غمی کبھی مس نہیں کی. اور کوئی بھی غریب آدمی ان کے پاس چلا گیا اپنی مجبوری لے کر, وہ ان کے گھر سے یا ان کے آفس سے وہ اپنی ضروریات کو حل نکال کر آیا ہے. تاجروں کے مسئلے مسائل کو حل نہیں کیا جا رہا اس حکومت میں, اس کو کس طرح دیکھیں؟ دیکھیے, تاجروں کے مسائل جو حل نہیں ہو پا رہے وہ کچھ ہیں, اور انشاءاللہ تعالی مجھے یقین ہے کہ میاں نواز شریف اور میاں شہباز شریف یہ تاجروں کی مجبوریوں کو سمجھتے ہیں اور ان کا ضرور حل نکالیں گے. نہیں تو اگر یہ بھی دیکھا جائے نا, امپورٹ کا بھی مسئلہ آ رہا ہے تاجروں کو, غیر قانونی چلے کام ہے, ان کو بلڈنگ ہے ان کو سمار کیا جا رہا ہے, لیکن وہ تاجر کہہ رہے ہیں ہم سے بات بھی نہیں کی جا رہی. اس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ وہ جو بلڈنگوں کو مسمار کیا جا رہا ہے وہ میں کہنا چاہوں گا کہ وہ جو ہے وہ پنجاب گورنمنٹ کا ایشوز ہے. تو پاکستان کی ترقی کا واحد حل ہے کہ پاکستان ایکسپورٹ کرے. امپورٹ کی وجہ سے ڈالر باہر جاتے ہیں اور ملک میں تنگ دستی ہوتی ہے. اچھا سر, میں کہتا ہوں ایکسپورٹ کریں گے, ایکسپورٹ بنے گی. اب نیا جو آیا ہے کہ میاں شہباز شریف صاحب کمرشل پہ بجلی سستی کرنے جا رہے ہیں, اس کا جو آپ کو اس کے مفادات کچھ دیر بعد حاصل ہوں گے. آج اس مہینے اگلے مہینے سے بل کم ہونے جا رہے ہیں کمرشل فیکٹریوں کے, اور وہ انشاءاللہ تعالیٰ فسٹ سیکورٹی پر فیکٹریاں لگیں گی. اچھا سر, آپ نے اگر تھوڑی سی اب اور کیا کامت کی طرف بھی آ جائیں, ایل پی ایف گروپ آپ نے پہلے اس میں شمولیت اختیار کی, شمولیت کیوں اختیار کی اور اس کے بعد آپ نے اس کو چھوڑ بھی دیا؟ میں ایل پی ایف میں شمولیت کبھی نہیں کی. میں شروع سے فاؤنڈرز کا تھا, فاؤنڈرز میں ہوں, اور میرا والد نے بھی فاؤنڈرز کے لیے کام کیا ہے. اور میرے والد صاحب نے 45 سال اندرون شہر بورڈ کی مارکیٹوں کی صدارت کی ہے, اور ہمیشہ انہوں نے تاجر اور تجارت کے فروغ کے لیے کام کیا ہے. اور فاؤنڈرز واحد ایک ایسا پلیٹ فارم تھا تاجروں کا جو تاجروں کی بنیادی مسائل جو تھے ان کو حل کرتا. اب اس میں وہ لوگ کچھ دنیا سے چلے گئے, کچھ بڑھاپے کو چلے گئے, وہ اس طرح محنت نہیں کر سکتے اور تاجروں کی بات نہیں سن سکتے فاؤنڈر میں. اور کوشش کر رہے ہیں تو فاؤنڈر کے جو چیئرمین ہیں اور پیٹرن ان چیف سے کہ نئے لوگوں کو آگے لائیں اور ان کو کام کرنے کا موقع دیں. تو اگر آپ نے ابھی نام لے ہی لیا ہے, میاں انجم نثار صاحب کا آپ نے کہہ دیا, تو سنا کہ انہوں نے سابق جو ان سے صدر ہیں ابوذر ارشاد کو, انہوں نے سنا ان کو بھی اپنے گروپ سے نکال دیا. اس کا آپ کو علم ہے؟ اس کا مجھے علم نہیں ہے, لیکن انجم نثار صاحب کی بات کی جائے انہوں نے بھی تاجروں کے لیے بڑا کام کیا ہے, جیسا اشرف بھٹی صاحب نے کیا, انجم نثار صاحب نے. اور اگر تاجروں کے لیے دن رات محنت کی ہے, اس نام کو کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا, جس کا نام محمد علی میاں ہے. انہوں نے ہمیشہ دن رات تاجروں کے مسائل ان کی دہلیز پر جا کے حل کیے, جب وہ مشیر وزیر اعلیٰ پنجاب بھی تھے.
اچھا میں نے آپ نے ایک انٹرویو بھی کیا تھا, آپ بے شک اپوزیشن والی سائڈ پہ تھے لیکن پھر بھی آپ نے جو سی حق سچ کی بات کی تھی کہ جیتنے والوں کو ہم گلے میں ہار پہنائیں گے, اور ویسے ہی ہوا جب آپ وہ جیتے ہم نے مبارکباد بھی دی ہے. تو یہ بڑا پن تھا کہ یہ سیاسی دکھاوا تھا؟ نہیں, یہ الحمدللہ یہ دیکھیں نا, فہیم الرحمان سہگل صاحب جو آئے ہیں یہ غیر متنازع شخصیت ہیں, تاجروں کی بات سنتے ہیں اور تاجروں کے مسائل حل کرنے کے لیے جا رہے ہیں. تو جو تاجروں کے لیے کام کرے گا, اچھا کام کرے گا, ہم اس کو ہار بھی ڈالیں گے اور اس کی باتیں بھی کریں گے. اچھا ابھی تک کا اس کی صدر آپ کو بہت اچھا لگا جس نے کام کیے ہیں لاہور چیمبر آف کامرس میں؟ میری لاہور چیمبر میں تاریخ میں سب سے زیادہ اچھے کام شیخ عرفان اقبال صاحب نے کیے. جب سے میں چیمبر کی سیاست کر رہا ہوں, تاجروں کی سیاست کر رہا ہوں, تو میں نے دیکھا ہے کہ شیخ عرفان اقبال کے سے زیادہ کسی نے کام نہیں کیے. تو یہ جو کاشف انور صاحب ہیں, کاشف انور صاحب نے بھی بڑے اچھے کام کیے ہیں اور تاجروں کو فلاح کے لیے, بہبود کے لیے کام کیے ہیں. اور تاجر جو بھی گیا ہے ان کے آفس میں انہوں کو عزت ملی ہے, اور تاجر اور تجارت کے. اچھا یہ میں نے یہ بھی سنا پی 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 الائنس سنا, اس کے اندر بھی ابھی شاید یہ لائن ہو جائے گا, یہ آپ کی علم ہے؟ یہ ابھی بات کرنا قابل وقت ہے, وقت سننے میں آ رہا ہے, چیم گواہی ہو رہی ہیں, لیکن اس کے لیے ابھی کوئی بات اتھینٹک نہیں ہے. اس لیے میں کہوں گا کہ علی حسام جو ہے وہ ایک نوجوان ابھرتا ہوا ستارہ ہے تاجر اور تجارت کے لیے, وہ بھی ایک اچھا ہے. میں کہتا ہوں کہ جو بندہ تاجروں کے لیے کام کرے گا ہم اس کی دل سے عزت کریں گے, اور جو بندہ تاجر کو استعمال کرے گا, یوٹیلائز کرے گا, یوز کرے گا, ہم اس کی مخالفت میں سب سے آگے حافظ الرحمان جٹ آپ کو نظر آئے. نہیں تو یہ کہتے ہیں کہ ایک نیام میں دو تلواریں نہیں, اس طرح کا بھی تو سننے میں آ رہا ہے کہ شاید ان کے آج نہیں تو کل ان کے جو سے شوق بنے. ہاں, ایک میان میں دو تلواریں نہیں رہ سکتی, کیونکہ فاؤنڈرز اور پیاف جو تھا یہ ایک بڑا خوبصورت طریقے کے ساتھ چل رہا تھا, لیکن یہ ہر بندے نے اپنی اجارہ داری قائم کی, اور اس کے جو مناظر میں یہ ٹوٹا ان کا علاق. اور دیکھیں نا فاؤنڈرز میں ہمارے بڑے ہیں, یہ چیمبر کی سیاست ایک ایسی سیاست ہے. میرا وزیر اعظم میاں محمد شہباز شریف وہ بھی چیمبر کی صدارت سے ہی سٹارٹ لیا تھا, اور وہ بھی چیمبر کے صدر ہیں. یہ چیمبر واحد راستہ ہے کہ عام تاجر کا اوان بالا تک آواز پہنچانے کا, اور کچھ لوگ اپنے مفادات میں تاجروں کو استعمال کر لیتے ہیں, اور کچھ لوگ جو ہوتے ہیں وہ آواز جو ہے اوان بالا تک پہنچاتے ہیں, ان کا پھر نام زندہ رہتا ہے. جیسے میں نے آج شیخ عرفان اقبال کا ذکر کیا کہ فہیم الرحمان سہگل کی طرف دیکھ رہے ہیں, اور انجم نثار صاحب بھی کام کر رہے ہیں, محمد علی میاں صاحب بھی کام کر رہے ہیں, طارق مصباح صاحب کے ساتھ میں اسٹینڈنگ کمیٹی کا چیئرمین رہا ہوں, میاں نعمان کبیر صاحب کے ساتھ میں نے کام کیا ہے, وہ بھی بڑے اچھے تھے. اور جنہوں نے اچھے کام کیے وہ ان کے جانے کے بعد اچھے لوگ آپ کو اپنے گروپ پہ بلائے چلے جائیں گے. دیکھو میاں نعمان کبیر صاحب میں فاؤنڈرز میں ان کے ساتھ کام کیا, طارق مصباح صاحب کے کیا ہے. ہاں, میاں انجم نثار صاحب کی بات, میاں انجم نثار صاحب ایک اچھی شخصیت ہیں, تو ان کو کام دیکھ رہے ہیں. پچھلا جو ان کا یہ صدر تھے ان کی طرف کافی لوگ متنازع رہے, وہ اب فہیم الرحمان سہگل جو ہیں غیر متنازع ہیں. اور دیکھیں یہ ایک سال ہے ابھی ان کے پاس. پچھلے صدر کی کیوں اتنی کمپلینیں ہیں, بڑی کمپلینیں ہیں. میرا ذاتی تو نہیں ان کے ساتھ کوئی تعلق رہا, لیکن تاجروں کے حوالے سے رہا ہے. میرے ساتھ تو انہوں نے بہت اچھا ڈیل کیا, تو میں کہوں گا کہ وہ ایک اچھی شخصیت تھی, وہ سچائی کی بات کرتے تھے, تو لوگ اوور کانفیڈنس ہو جاتا, اوور کانفیڈنس وہ جذبات ہی ہو جاتے تھے. سیاست میں جذبات سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. اچھا سر یہ بھی ذرا بتا دیں کہ اگر بات کی جائے نا پورے لاہور کے اشرف بھٹی گروپ کی, تو اشرف بھٹی ایک خود ہی برانڈ ہے, تو آپ ان کے گروپ کے ہی ہیں. اشرف بھٹی کہتا ہے میں نے مارکیٹ کو وزٹ بھی کیا, اگر اس نے کہہ دیا مارکیٹ بند ہے تو مارکیٹیں بند ہے, اگر اس نے کہہ دیا مارکیٹ آج نہیں بند ہونی تو نہیں کھل گئی. تو اس کے گروپ میں آپ چلے گئے ہیں, تو اس کو یہ گروپ آپ نے کیوں سلیکٹ کیا ہے, اس کے بارے میں ذرا بتا دیں. میں کہوں گا کہ اشرف بھٹی صاحب میرے والد صاحب کے درینہ ساتھی تھے. حاجی مقصود بٹ صاحب, اشرف بھٹی صاحب اندرون شہر بورڈ میں ماما کلنڈراں والے ہوا کرتے تھے, وہ میرے والد صاحب کی ٹیم کا حصہ تھے. اور ہمیشہ پورے لاہور میں پہلے ایک ہی تاجر تنظیم تھی, اب تو ہر ایک نے بنا لی ہے نا. تو اشرف بھٹی صاحب ایک شرافت کا پلمبر ہیں,
शराफत उनके एक बहुत बड़े महवर है उनके ऊपर ताजर और तजारत के फरूग के लिए। उन्होंने हमेशा मुश्किल वक्त में ताजरों का साथ दिया और ताजरों के आगे शीशा पिलाई दीवार की तरह खड़े हो गए। मेरे वालिद साहब दुनिया से चले गए, रुखसत हो गए, अल्लाह उनकी अपने जवारे रहमत में जगह अता करें। वो उन्होंने मेरी अशरफ भट्टी साहब के हाथ में बाजू पकड़ाया और हम अशरफ भट्टी साहब को अपने बड़ा समझते हैं और ताजरों के लिए वो काम करते हैं, हम उनके साथ हैं। मैं उनके अगर जमात में हूँ तो इसी वजह से हूँ कि उधर आज़ादी है और हर बंदे को अपने बोलने का हक है और हर ताजर की बात सुनी जाती है। और दूसरी जो ताजर तंजीमें हैं उधर डिक्टेटरशिप है, उसकी जो चेयरमैन है या प्रेसिडेंट के मंशा के मुताबिक आपने सवाल जवाब करने हैं, उनके से पूछ के कहीं जाना है सवाल जवाब। ये भट्टी साहब ने अपनी पूरी तंजीम को आज़ादी दी है और जो भी जहाँ भी जाए और ताजों के लिए इनका तो आई विटनेस मैं भी हूँ कि अगर कोई पीटीआई का वो भी इनकी ग्रुप में, अगर कोई नून लीग का वो भी है, अगर कोई पीपल पार्टी का अपने अपने सबके, लेकिन ग्रुप एक ही है इनका, ताजरों की हिमायत करते हैं, ताजरों के लिए आवाज़ बुलंद करते हैं। अच्छा, हमजा शहबाज का कोई किस्सा तो बताएं जो आपको याद हो अभी तक की? मैं उनके साथ साथ ही रहते हैं। मैं कहता हूँ हमजा शहबाज अपने हलके को अपना घर समझता है। हमजा शहबाज एक विजन का नाम है। हमजा शहबाज एक दुखी इंसानियत का खिदमतगार का नाम है। हमजा शहबाज हमेशा उनके पास कोई चला गया है, नौकरी के लिए चला, उन्होंने अपने इलाके में, अपने लाहौर में हज़ारों लोग नौकरियाँ बांटी हैं 2013 में, 2008 में। मैं कहता हूँ कि हमजा शहबाज ने हमेशा पाकिस्तान मुस्लिम लीग को, जब मियाँ नवाज शरीफ शहबाज शरीफ जिला वतन थे और पार्टी को ज़िंदा रखा और कैदोबंद की सोबतें बर्दाश्त की और पार्टी का जो अलम है उसको बुलंद रखा। अरे ये अभी आपकी बात से मुझे याद है, जब ये सवाल चल रहा था नून लीग का, तो आपको भी किसी ने थ्रेट करने की कोशिश की थी या कोई पुलिस वाला? हम सबको काट रहे थे नून लीग वाले को। हमने मरानियत दौर में बहुत मुश्किलातें और FIR हमारे पे हुई हैं। हमने FIR हमारे पे काटी गई, लेकिन हमने मियाँ नवाज शरीफ, मियाँ हमजा शहबाज का साथ नहीं छोड़ा। और मैं एक कहते हैं वो जमानदरू मुस्लिम लीग, वो मेरा हिसाब है। जद्दी कुश्ती कह लें। कैसे कि बेगम कुलसूम नवाज, हमारे घर के सामने उनका घर था। मेरे चाचा मेरे वाला साहब के साथ इनके मियाँ नवाज शरीफ के ब्रदर इन लॉ आसिफ साहब, लतीफ़ साहब इकट्ठे खेल कूद कर जवान हुए हैं। और जब मियाँ नवाज शरीफ साहब वज़ीर आला भी नहीं बने तो हमारे दौरों में उनका आना जाना था। मेरे चाचे के साथ उनके बड़े अच्छे तल्लुकात और वालिद साहब। अच्छा, मेरा आपसे ना आखिरी सेकंड सवाल है। हमजा शहबाज को कोई ओहदे से अभी तक नहीं हुआ था, इसके पीछे कोई सियासी बात है? क्योंकि जिनके बड़े सियासत में हैं उनको अभी तक ओहदा ही नहीं मिला। उन्होंने कभी कोई अपना कोई गिला शिकवा नहीं किया किसी के साथ, मुझे पता नहीं दिया। हमजा शहबाज जिसका नाम है ना, वो गिले नहीं करता। वो बहुत मजबूत और बहादुर आदमी का नाम है हमजा शहबाज। वो पाकिस्तान के लिए हमेशा उन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं और देते हैं। उनको ओहदों की लालच नहीं है, वो लोगों के दिलों में है। और दिलों में जो बंदा हो ना, उसको ये ओहदे जो है ना, ये छोटी चीज़ें लगती हैं। अच्छा सर, मेरा आपसे आखिरी सवाल है, जितने भी देखने वाले उनको क्या पैगाम देंगे आज के इंटरव्यू के बाद? मैं उनको यही पैगाम दूंगा आज के इंटरव्यू के हवाले से, पाकिस्तान है तो हम हैं। खुदारा पाकिस्तान की तरक्की के लिए हर इदारे को चाहिए कि अपनी अपनी डोमेन में रहकर पाकिस्तान की तरक्की के लिए काम करें और ईमानदारी से काम करें। मैं आखिर में चीफ मार्शल आफद आसम मुनीर साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ, जिन्होंने इस मुश्किल वक्त में सख्त फैसले किए और पाकिस्तान की बका की जंग लड़ी और पाकिस्तान को साबित किया कि वो नाकाबिल तस्खीर है पाकिस्तान, और जो इसकी मैली आंख से इसको देखेगा उसकी आँख निकालेंगे। मैं अपनी लीडरशिप मियाँ नवाज शरीफ, मियाँ शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज पे बेहद खुश हूँ कि उन्होंने आसम मुनीर साहब के साथ मिलकर पाकिस्तान को
محفوظ بنانے میں اپنا اہم کردار ادا کیا. یعنی سر نون لیگ جو ایسی سیاسی جماعت ہے جس میں سب لوگ آنے کو ترستے تھے پہلے، لیکن ایک وقت آیا تو اس کو سب چھوڑ کے بھی چلے گئے. آپ اپنے بارے میں ذرا بتائیں، آپ نے اس جماعت کو کب جو ہے اس میں اندر اپنی شمولیت اختیار کی؟ اس جماعت میں کیوں پیپل پارٹی کا بڑا نام تھا تب، تو تب آپ ادھر کیوں نہیں تھے؟ میں مسلم لیگ نون میں جب میں نے ہوش سنبھالا ہے نا تو میں مسلم لیگ نون میں تھا. میرے دادا نے چودھری علاؤالدین چٹھا صاحب نے قائد اعظم محمد علی جناح کے لیے پاکستان کی ترقی میں ان کا بہت سارا ساتھ دیا. اس کے بعد میرے والد صاحب نے مسلم لیگ نون میں بہت خدمت کی اور میاں نواز شریف صاحب جو تب وزیر اعلیٰ نہیں بنے تھے تب سے ان کا ہمارا ذاتی تعلق ہے. اور میں کہتا ہوں کہ جب 92 حلقہ ہوا کرتا تھا شمالی لاہور، اس میں میرے چاچا جو تھے وہ میاں نواز شریف کے ساتھ کمپینیں چلایا کرتے تھے اور دن رات میں نے. اور 96 جو حلقہ درون شہر میں تھا میاں شباز شریف جہاں پہ الیکشن لڑتے تھے، کیونکہ میرے والد ادھر کے مارکیٹوں کے صدور تھے اور وہ ان کے ساتھ کمپینیں چلایا کرتے، ہم 2 دفتر کھولا کرتے تھے. ہم نے 2 حلقوں میں ہمیشہ پاکستانی مسلم لیگ نون کا ساتھ دیا ہے. اور اب تو یہ حلقہ ایک ہی بن گیا جہاں ہمارے بہت ہی پیارے نوجوانوں کو لیڈر میاں حمزہ شہباز صاحب الیکشن لڑتے ہیں اور میں ان کا کوآرڈینیٹر رہتا ہوں الیکشن میں بھی ویسے بھی. اور یہ کبھی بھی ہمارے علاقے میں کوئی مسئلہ ہوا ہے تو ہمیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہوئی، کیونکہ حمزہ شہباز صاحب نے فرسٹ پریورٹی پر اس کو حل کروایا. تو اس لیے میں مسلم لیگی ہوں، مسلم لیگی رہوں گا اور پاکستان مسلم لیگ کے ساتھ ہوں. آخر میں یہی کہوں گا آپ کے چینل کے توسط سے، پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد، پاکستان مسلم لیگ نون زندہ باد، چیف مارشل آصم منیر صاحب زندہ باد، میاں نواز شریف زندہ باد، میاں شباز شریف زندہ باد، حمزہ شہباز زندہ باد. جی بالکل، آپ نے ان کی گفتگو سنی اور ان کا یہی کہنا تھا چیپر کے حوالے سے بھی اور مسلم لیگ نون کے حوالے سے بھی، اور دیگر جو بھی مسلم صاحب ان کا یہی کہنا تھا کہ پاکستان ہے تو ہم ہیں، پاکستان نہ ہو تو ہم نہیں ہیں. اور نیکسٹ پروگرام میں آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی کسی نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ، جس کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اللہ نے